السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سب دوست خیریت سے ہوں گے ماشاءاللہ۔ میں محمد نوید بات کر رہا ہوں ڈیرہ غازی خان سے۔ آج آپ دوستوں کے لیے 50 جانور لے کر آئے ہیں، بالکل بہترین لاٹ ہے۔ جو بھائی لینا چاہے ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0331 77 43 202، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے۔ ہماری لوکیشن جو ہے ڈیرہ غازی خان ہے ماشاءاللہ۔ اس میں تقریباً 15-20 جو ہے نا 15 میل کھڑے ہیں ماشاءاللہ، پیور گلابی۔ اور یہ میل ہے، 2 یہ کھڑے ہیں ماشاءاللہ، تیسرا یہ میل کھڑا ہے، چوتھا یہ کھڑا ہے سامنے والا ماشاءاللہ۔ بالکل بہترین پیاری لاٹ ہے۔ جو بھائی فارمنگ کرنا چاہتا ہے یہ ماشاءاللہ بہترین چیزیں ہیں۔ جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا ڈیل اسی کے ساتھ کریں گے۔ اس میں جو ہے نا ابلک بیتل اور ابلک بیتل جو ہے نا یہ کھڑی ہوئی ہیں ماشاءاللہ۔ اس میں تقریباً 15 ہیں۔ باقی جو ہے نا پیور راجن پوری گلابی ماشاءاللہ، بالکل بہترین سیٹ ہے۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور لائک بھی کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کریں، اور فیس بک پیج کو فالو بھی کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کریں۔ جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا ڈیل اسی کے ساتھ کریں گے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھو ان کی کوالٹی چیک کرو، بالکل بہترین اور نایاب چیزیں ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، بالکل پیارا سیٹ ہے ماشاءاللہ۔ جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا نا ڈیل اسی کے ساتھ کریں گے۔ یہ دیکھیں بالکل بہترین سیٹ ہے۔ ان کے ایج جو ہے نا تقریباً میل جو کھڑے ہیں 6.5 ماہ کے ہیں، اور فیمیل جو ہے نا تقریباً 5.5 ماہ 4 ماہ کے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، بالکل بہترین پیارے کلر میں ہیں۔ جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا ڈیل اسی کے ساتھ کریں گے۔ یہ سارے کے سارے ایک ساتھ لینا چاہو 10 لو 20 لو 15 لو، جتنا بھی لینا چاہو نا ہم سے رابطہ کر سکتے ہو۔ کارگو کا ہو گیا کارگو بھی کرا دیں گے۔ آپ ادھر آنا چاہو ادھر آ جاؤ، 10,000 5,000 بیانہ بھیج دینا، باقی ادھر پیمنٹ جمع کرا دینا۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ پیارا سیٹ ہے۔ جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا نا ڈیل اسی کے ساتھ کریں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، بالکل بہترین کوالٹی دیکھیں ان کے۔ یہ دیکھیں یہ جو کھڑی ہے نا بالکل بہترین طوطا فیس سارے کے سارے۔ اس میں تقریباً 15-20 جو ہے نا ابلک میں ہیں، باقی جو ہے نا پیور گلابی راجن پوری ہیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں بالکل بہترین۔ میں نے یہ دور ہو کے ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے بھائی، زوم نہیں کیا کچھ بھی نہیں کیا۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، ٹھیک ہے نا۔ یہ تقریباً ٹوٹل جو ہے نا 50 جانور ہے، 2 میل یہ بھی کھڑے ہیں۔ یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ، کوالٹی چیک کریں۔ یہ دیکھیں کوئی فراڈ کوئی دھوکہ کوئی کچھ بھی نہیں ہوگا۔ جو چیز دکھاتے ہیں وہی چیز بھیجیں گے ماشاءاللہ۔ جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا نا ڈیل اسی کے ساتھ کریں گے۔ یہ دیکھیں پھر بھی آپ کو کہتے ہیں آپ کا 1 لائک سے کچھ بھی نہیں جائے گا، ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، بالکل بہترین سیٹ ہے۔ باقی ادھر سے بھی آ رہی ہیں، یہ بھی چیک کر لیں۔ یہ دیکھیں بیتل ابلک، ٹوٹل مکھی چینی بھی نہیں کھڑی اس میں، ابلک بیتل یہ کھڑے ہیں بس، اور پیور گلابی راجن پوری سیٹ ہے، ٹھیک ہے نا دوستو۔ جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا، بار بار کہہ رہے ہیں اسی کے ساتھ کریں گے۔ پرائز جو ہے نا ان کے میں آپ کو فون پہ بتاؤں گا، ٹھیک ہے دوستو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔